अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। आजकल धूप छाँव वाला मौसम चल रहा है, कभी तो लगता है कि गर्मियाँ जैसे बस स्टार्ट ही होने वाली है और कभी एकदम से फिर ठंड हो जाती है। तो बस इस तरह का मिक्स सा मौसम चल रहा है और रमज़ान की तैयारियाँ भी चल रही हैं, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि मेरी तैयारियाँ क्या होती है कि घर को नीट एंड क्लीन करना। तो आजकल मैं उसी में ही लगी हुई हूँ। और बस वैसे तो नॉर्मली साथ-साथ साफ़ होता रहता है, लेकिन आपको पता है बच्चों का घर है, बच्चे ऐसी चीज़ें हैं ना, आप कितना भी उनको राह-रास्त पे लाने की कोशिश करें, बच्चे नहीं आ सकते। और मेरे घर में तो ये सीन है कि बच्चियाँ हालाँकि मेरी बड़ी हैं, इतनी छोटी नहीं है कि वो उस तरह वाला गन बनाए, लेकिन फिर भी चीज़ें मैनेज ना हो तो गन खुद ब खुद बन जाता है। तो ख़ैर जी, आजकल हम एक-एक रूम ले रहे हैं और उसको अच्छी तरह साफ़ कर रहे हैं और मैंने कहा चलिए आपको किचन की कैबिनेट भी दिखा देती हूँ। ये अंदर से देखिए पेंट हो चुकी हैं। ये जो है ना पार्टीशन वाला जो एरिया होता है दरमियान में जो पार्टीशन के लिए लगाई जाती है शीट, यहाँ पे आ गई थी फंगस। तो इसको मैंने पेंट करवा दिया, अब अच्छे से ये साफ़-सुथरी हो जाएँगी इंशाल्लाह, हो गई हैं बल्कि। बस बर्तन हमने अभी इसीलिए एहतियातन नहीं रख रहे क्योंकि आपको पता है ऑयल पेंट की थोड़ी-सी स्मेल होती है स्ट्रॉन्ग। अगर वो एक दफ़ा बर्तनों में ये खाने-पीने की चीज़ों में घुस गई ना, तो फिर मसला होगा। और मैंने तो आपको लास्ट वीडियो में बताया कि मेरे घर में तो भई मेरे हस्बैंड है थोड़े-से, उनको एलर्जी है, मेरी बड़ी बेटी को भी है, तो ये दोनों बंदे थोड़ा-सा इन चीज़ों से घबराते हैं। मुझे भी होता है मसला, लेकिन वही बात है जब खुद काम किया हो तो फिर हम लोग शोर नहीं डालते ना, मैं फिर चुप कर जाती हूँ कि अब काम का बखेड़ा मैंने खुद ही डाला है। लेकिन मेरे साथ मेरी सारी बहनें रिलेट करेंगी कि ये काम करने भी ज़रूरी होते हैं। साथ साथ मशीन तो भाई चल रही है क्योंकि सफाइयाँ हो और कपड़े जमा ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो खैर जी, मशीन के लोड पे लोड चल रहे हैं और यहाँ पे मैंने धूप में बेडशीट धुली है वो डाली है, तो बस इसी तरह के काम चल रहे हैं साथ में। और ग्रॉसरी मैंने लाई हुई थी, मैं साथ में सोच रही थी उसकी सेटिंग करूं, लेकिन वही बात है कि किचन अभी तक पूरी तरह फंक्शनल नहीं हुआ और ये चीज़ें सारी बिखरी हुई हैं। तो मुझे ये है कि एक दफ़ा चीज़ें अपनी अपनी जगह पे चली जाएंगी तो फिर इंशाल्लाह ताला सेटिंग हो जाएगी। तो देखिए साथ साथ मैं आपको आगे वो भी दिखाऊंगी कि मैं किस तरह अपने किचन को ऑर्गेनाइज़ करती हूँ, किस तरह मैं अपनी चीज़ें रखती हूँ, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और यहाँ पे जी सेंटर मैट भी धुल रहे हैं, तो साथ-साथ ये काम भी हो रहे हैं। तो थोड़ा-थोड़ा करके कर रहे हैं, लेकिन ये है कि काम थोड़ा-सा आजकल है। आजकल वो मज़े ख़त्म हो गए कि बस ये सारा दिन गुज़ार दो, 1-2 काम किए, दिल किया, दिल किया ना किया, तो आजकल भी मेरे ऊपर थोड़ा-सा काम का बर्डन ज़्यादा हुआ हुआ है। लेकिन कोई बात नहीं है, ये ज़िंदगी का हिस्सा है। अच्छा लगता है मुझे इस तरह प्रोडक्टिव दिन गुज़ारना। तो ख़ैर जी, यहाँ पे साथ में खाना-पीना भी चल रहा है क्योंकि किचन उसका फंक्शनल नहीं था, तो हमने बाहर से ही रात को बिरयानी मंगवाई हुई थी, तो ये पड़ी हुई थी। मैंने सोचा कि मुझे भूख लग गई थी थोड़ी-सी, साथ में ये पेट पूजा हो जाए। अच्छा जी, मैं अपने रूम में आई हूँ तो एक बैग मेरी नज़र से गुज़रा है, मेकअप का बैग। अच्छा, ये काफ़ी दिनों से पड़ा हुआ है। बीच में हमने कहीं ट्रैवल किया था तो तब बच्चियों ने मेकअप सारा उठा के डाल दिया था एक बैग में, और मेरी हेल्पर को भी ना वो एक बैग नज़र आ गया, जो मेकअप की चीज़ें नज़र आती हैं तो वो सारी एक बैग में डाल दिए। तो अभी मैं थोड़ी देर कमरे में थी, तो मैंने सोचा फ़ारिग बैठने से बेहतर है कि मैं इसको ही ज़रा सेट कर दूँ। और बहुत सारा मेकअप ऐसा था जो डिस्कार्ड करना था, जो टूटा-फूटा हुआ नहीं होता, तो वो सारा इसमें डला हुआ था। तो ये देख ले, बैग का हाल भी मैंने दिखा दिया है। तो मैंने सोचा चलिए ये सारी चीज़ें, बीच में से ज्वेलरी भी निकल रही है और चीज़ें भी निकल रही है, तो यहाँ पे जो मेकअप मैंने डिस्कार्ड करना था वो डिस्कार्ड किया, जो रखना था वो मैंने रखा है। अभी सेट करके तो नहीं रखा क्योंकि मैंने टीमों से कुछ मंगवाया हुआ है ऑर्गेनाइजेशन का। इंशाल्लाह ताला वो जब आएगा वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अच्छा जी, इसके बाद फिर मैंने सोचा चलें जी, अब किचन का काम तो नहीं हो सकता, लेकिन जो चीज़ें यहाँ से भी डिस्कार्ड करनी है, क्योंकि कुछ मसाले ऐसे होते हैं कि आप थोड़ा-थोड़ा यूज़ करते हो, वो खुले रहते हैं, तो फिर वो बात उनमें नहीं रहती। तो मैंने सोची चलिए वो भी डिस्कार्ड कर देती हूँ। तो थोड़ा बहुत ये है कि ये जो बास्केट्स है मैं इनमें रखती हूँ ना सब मसाले। तो आपको पता है जब बच्चे भी यूज़ कर रहे होते हैं, मेरी बड़ी बेटियाँ भी कुछ ना कुछ बनाती रहती हैं। अच्छा, एक हाथ में हो ना किचन तो इतना गंदा नहीं होता, लेकिन जब 2-3 हाथ बीच में हो
ہونا تو کچن کا بہت برا اثر ہوتا ہے۔ تو آج کل میں بچیوں کو یہ بھی سمجھاتی رہتی ہوں کہ جو چیز اٹھاؤ جہاں سے وہاں پہ ہی رکھو، لیکن بھئی یہ سارے گھر کا مسئلہ ہے، آپ کہتے رہتے ہو بچے اپنی مرضی کرتے ہیں، تو میں بھی اس ایج میں ایسی ہی تھی، تو خیر پھر بھی سمجھانا ہم لوگوں کا کام ہوتا ہے۔ تو خیر مثالیں بہت سارے ایسے تھے جو کھلے ہوئے تھے اور جو پڑے ہوئے تھے، آگے میں آپ کو دکھاؤں گی مثالوں کے میرے گھر میں ڈھیر تھے۔ پتہ ہے کیا ہوتا ہے میرے گھر میں؟ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی میں گروسری کرنے جاتی ہوں، یہ ایک ایسا کام ہے جو میری بچیاں میرے ساتھ بڑے خوشی سے کرتی ہیں۔ تو مثالیں نا وہ کچھ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ میری نظر نہیں پڑتی، تو کچھ مثالیں جو ان کو دیکھنے میں اچھے لگ رہے ہوتے ہیں وہ لے کے رکھتی رہتی ہیں۔ اور جیسے میری بڑی بیٹی کو بریانی کا بہت شوق ہے، تو بریانی کے مثالیں تو پیکٹس اتنے زیادہ تھے کہ اگر میں شاپ لگانا چاہتی تو میں شاپ لگا سکتی تھی، اتنے زیادہ تھے۔ تو خیر بیچ میں کچھ میں نے اپنی ہیلپر کو دیے، میں نے سوچا کہ اتنے زیادہ تو مسالے ایکسپائر ہو جائیں گے، اچھا ہی کسی کے کام آ جائیں، کچھ میں نے خود رکھے۔ ابھی یہ ہے کہ ساتھ ساتھ میں نے پین اور کاپی بھی پکڑا ہوا تھا، اور یہاں پہ پھر میں ساتھ ساتھ چیزیں لکھ رہی تھی کہ کون سی چیز مجھے لانی ہے اور کون سی نہیں لانی ہے، وہ اچھے سے آئیڈیا ہو گیا تھا۔ کیونکہ جب آپ اس طرح ایک ڈیٹیل میں آپ جب چیزوں کی کلیننگ کرتے ہو یا ڈسکارڈ کرتے ہو، پھر آپ کو اچھے سے آئیڈیا ہوتا ہے۔ تو یہ میرا ایک باکس ہے جس میں میں ایکسٹرا گروسری جو بچ جاتی ہے وہ میں اس میں رکھتی ہوں، تو یہ بھی میں نے سارا خالی کیا، اور یہاں بھی جو چیزیں میں نے ڈسکارڈ کرنی تھی وہ ڈسکارڈ کی جو رکھنے والی تھی، اور اس کے اوپر بھی میں نے ایک لکھ کے لگا دیا، ایک جو ہوتا ہے نا لیبل سا، میں نے کہ جو چیز میں نے اس کے اندر ہے وہ تاکہ مجھے پتہ چلے۔ آج اس جو ڈی کلیٹرنگ کا ایک فائدہ جو مجھے ہوا نا، وہ یہ ہوا کہ چیزیں تو ساتھ ساتھ آرگنائز ہو گئی ہیں، ساتھ ساتھ یہ بھی ہوا ہے کہ اب مجھے یہ پتہ چل گیا کہ میں نے رمضان کے لیے کیا لانا ہے اور کیا چیزیں میرے پاس ہے جو میں نے نہیں لانی۔ یہاں پہ یہ ساری جو مثالوں کی جو ڈبیاں تھی، جو ان کی باٹلز تھی، وہ بھی میں نے ریفل کر دی۔ یہ دیکھیں یہ ساری چیزیں میں نے سیٹنگ میں کر کے رکھ دی۔ اب کل جب کچن میں ہم لوگوں نے چیزیں لگانی ہوں گی تو یہ ساری چیزیں یہاں سے اٹھا کے لگ جائیں گی، جو ایکسٹرا کام تھا اس کی ایک بچت ہوگی۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں میری ساری گروسری ریفل ہوگی، یہ ساری چیزیں آرگنائزڈ میں نے وے میں رکھتی ہیں کہ مجھے زیادہ ہبر ڈبر نہ ہو کہ چیزیں کہاں ہیں کدھر ہیں، مجھے اچھے سے پتہ چل جائے۔ تو بس اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کام کرتے کرتے سارا دن گزر گیا، لیکن جب آپ اس طرح کے کام کرتے ہیں آپ کو ایک سیٹسفیکشن ہوتا ہے کہ آپ نے کچھ کیا، تو کافی پروڈکٹیو ڈے تھا، ڈی کلیٹرنگ بھی ہوگی، آرگنائزیشن بھی ہوگی۔ تو یہاں پہ یہ چیزیں بھی میں نے رکھ دی۔ اس کے بعد میں نے شاید یہاں پہ آگے بتایا کہ نہیں، اوپر میں نے ایک لیبل لکھ کے لگا دیا تھا کہ اس کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں، تاکہ میرے علاوہ بھی اگر کوئی گروسری کے لیے جائے تو اس کو پتہ ہو کہ اس کے اندر یہ چیزیں ہیں، یہ نہیں لینی ہے۔ تو یہ تھوڑی سی ہیلپ فل رہتی ہے۔ اور میرا اپنا بھی تھوڑا سا دماغ کا یہ ایشو ہے کہ مجھے چیزیں بھول جاتی ہے، اور یہاں پہ یہ اتنے سارے مثالیں میں نے نکالے ہیں۔ میں نے اپنی ہیلپر کو بولا ہے اگر تمہیں چاہیے تو رکھ لینا، نہ چاہیے ہوئے تو اس کو ڈسکارڈ کر دینا، کیونکہ سارے مثالوں کی ابھی ایکسپائری ڈیٹ نہیں گزری ہوئی تھی۔ جو ایکسپائر ہو گئے تھے ان کو میں نے بالکل علیحدہ کر دیا۔ اور یہاں پہ یہ ایک میں نے شیلف سا بنایا ہوا ہے، یہاں پہ میں نے چیزیں رکھی ہیں جو جس طرح یہ ایکسٹرا ہوتی ہے، سرف ہو گئے، ٹیشو ہو گئے، صابن ہو گئے، کیونکہ صابن بھی اب میں نے نیکسٹ منتھ نہیں لانے کیونکہ میرے پاس تھے، تو وہ چیز کا بھی مجھے آئیڈیا ہو گیا۔ یہ دیکھیں کافی سارے جو فیس واش ہوتے ہیں، صابن ہوتے ہیں، یہ سارے پڑے ہوئے تھے۔ یہاں پہ یہ ساری جو واش روم کی چیزیں ہوتی ہیں جیسے فنائل ہو گیا اور سویپ، ہارپک، یہ ساری چیزیں بھی میرے پاس تھی۔ تو اب یہ مجھے آئیڈیا ہو گیا کہ یہ کیا چیزیں میں نے لانی ہے، کیا چیزیں نہیں لانی ہے۔ ٹائم تو لگتا ہے اور یہ کام بہت زیادہ ٹائم ٹیکن ہوتا ہے، آپ کبھی کبھار تھک جاتے ہو، بورنگ لگتا ہے، لیکن یہ کام کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو خیر یہ ساتھ میں یہ جو شاپر ہوتے ہیں، یہ آپ کو پتہ ہے یہ جو بیگز ہوتے ہیں، آپ گروسری بیگز جو ہوتے ہیں، یہ کافی زیادہ آج کل ان کی پرائسز ہے، مطلب ہوتے 80 روپے 100 روپے کا ایک بیگ ہوتا ہے، تو بھئی اس کو کیوں ضائع کرنا۔ یہ بھی میں ایک جگہ پہ کر کے رکھ دیتی ہوں فولڈ کر کے۔ ویسے یہ کافی بڑے ہوتے ہیں تو میری کوشش ہوتی ہے کہ فولڈ کر کے رکھ دوں، تاکہ اگر مجھے جب ضرورت ہو، ویسے مجھے یاد کبھی نہیں رہا، ہمیشہ میں نہیں لے کے آتی، لیکن یہ کافی زیادہ چیزوں میں میرے لیے ہیلپ فل رہتے ہیں۔ میں اس میں کافی زیادہ چیزیں سٹور کر کے رکھتی ہوں تو اس کے لیے۔
تو ابھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ میں نے اس طرح ان بیگس کو فولڈ کیا اور ایک دوسرے میں لپیٹ کے رکھ دیا تاکہ یہ بعد میں یہ جگہ بھی زیادہ نہ گھیرے، اور مجھے جب ضرورت ہو تو میں ان کو آرام اور احتیاط سے یوز کر سکوں، اور یہ ہے کہ مجھے مل جائے ایک جگہ پہ پڑے ہوئے۔ تو یہ دیکھ لیے 4-5 شاپر ہیں لیکن اتنی سی جگہ پہ یہ آ گئے۔ تو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جو کام ہوتے ہیں نا، آپ کو کر کے کافی اچھا لگتا ہے۔ تو خیر جی، سارا دن اسی میں گزرا، اور میری بیٹی نے بنایا لزانیہ، کیونکہ میں کام میں لگی ہوئی تھی تو اس نے کہا چلے میں ساتھ میں آپ کو کھانا میں بنا دیتی ہوں، تو بھئی یہ مزے ہوتے ہیں بچیوں کے ساتھ۔ تو ہے جی، اس کے بعد یہاں سے میں نے کہا چلیں جی آپ کو خدا حافظ کرتی ہوں، اور تھوڑی تھوڑی بہار والی فیلنگ آ رہی ہے، آپ کو آسمان پہ پتنگ اڑتی ہوئی بھی نظر آ رہی ہوگی، 1-2 پتنگیں بھی اڑ رہی ہیں یہاں پہ۔ تو بس یہی تھی میری ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوتی ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اجازت دیجیے گا،